الحمد للّہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بات یہ چل رہی ہے کہ عبادت پانچ چیزوں کا مجموعہ ہے یعنی وہ اعمال جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہیں اللہ جن سے راضی ہوتا ہے جو اعمال اللہ تعالی کو محبوب ہوں وہ عمل ادا کیے جائیں اخلاص کے ساتھ اور سنت کے مطابق اور ساتھ میں کمال ذلت اور کمال محبت کے ساتھ یعنی اللہ تعالیٰ کی محبت دل کے اندر ہو ایک محبت کے ساتھ رغبت اور رحبت شوق کے ساتھ وہ اعمال کیے جائیں اور اللہ تعالیٰ کے لیے آجزی ہو انکساری ہو تواز ہو جسے روزمرہ کی مثال ہم دیکھ لیں عبادات کی تو ہم اللہ کے آگے نماز میں قیام کرتے ہیں ادب احترام کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں تو اس میں ایک خوشبو ہونا چاہیے خضو ہونا چاہیے اور ایک رغبت اور رحبت کے ساتھ ہمیں نماز کی ادائیگی کرنی چاہیے تو اللہ کے آگے خوشی و خضو کے ساتھ قیام کرنا خرے رہنا پھر سر فاتحہ قرآن قرآن پاک کی قلت انتہائی ادب احترام کے ساتھ اللہ کے آگے جھکتے ہوئے رکوع کرنا پھر سجدہ سجدے کے اندر انسان اپنی پیشانی اپنے رب کے آگے جو ہے وہ جھکا دیتا ہے اسی لیے سجدے کے اندر انسان انسان اپنے رب کے انتہائی قریب ہوتا ہے تو یہ سجدہ انسان کو اللہ کے قریب کر دیتا ہے اور یہ دعا کی قبولیت کا بھی وقت ہے سجدے کے دوران دعائیں قبول ہوتی ہیں تو قیام رکو سجدہ ادب کے ساتھ تشدد میں بیٹھنا یعنی یہ نماز کی ساری چیزیں یہ سب عبادتیں ہیں تو نماز سب سے افضل عبادت ہے پھر انفاق فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنا فرض زکوٰۃ دینا نفری صدقہ خیرات اسی طرح اللہ کے لیے روزہ رکھنا حج اور عمرہ کرنا دعوت و تبلیغ کرنا دین کی نشر و اشاعت کے لیے کوشش کرنا اور دین کے سربلندی کے لیے جہاد کرنا کتال کرنا جب اس کا وقت آ جائے اور امیر موجود ہو اس کے بھی جہاد کے احکامات ہیں بہرحال تو جہاد اور کتال کرنا اللہ کے راستے میں اللہ کی دین کی سربلندی کے لیے کافروں سے لڑائی کرنا اسی طرح درس و تدریس علم حاصل کرنا اور ان کو پھیلانا ان کی نشر و اشاعت اسی طریقے سے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا نیکی کرنا ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا صلا رحمی رشتہ داروں کے ساتھ عزیز و اقارب پڑوسیوں دوستوں کے ساتھ نیکی کرنا غریبوں کی مدد کرنا ضرورت مندوں کے کام آنا لوگوں کی خدمت کرنا اچھے اخلاق سے پیش آنا عمل بالمعروف نہیں اندل منکر کرنا لوگوں سے افو و درگزر کرنا بیماروں کی عیادت کرنا لوگوں کی مدد کرنا سچ بولنا وعدہ پورا کرنا امانت کا حق ادا کرنا اور حلال کمانا اپنے کمانے کو حلال کرنا حرام سے بچنا گناہوں سے بچنا اللہ کا ذکر کرنا تقوی اختیار کرنا پھر قلبی عبادت دل کے اندر اللہ کی محبت ہو اللہ کا ڈر ہو اللہ کے اوپر توکل ہو امید سارے اللہ امید ساری کے ساری اللہ سے وابستہ ہوں اللہ کے اوپر بھروسہ رکھنا اللہ ہی کو خالص ہو کر پکارنا اور اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگنا ہر وقت اللہ کا ذکر کرنا ہر وقت اللہ کو یاد رکھنا وغیرہ یہ سب عبادت کی مختلف شکلیں ہیں جو ہم روز مرہ سر انجام دیتے ہیں یہاں ایک اور بات یاد رکھیں کہ عبادت کے دو پہلو ہیں اور یہ انتہائی اہم ہے سمجھنے کے لیے مسئلہ کہ عبادت کے دو پہلو ہیں ایک پہلو ہے عوامر اور ایک ہے نواحی یعنی ایک ہے ڈو کرو یہ کام کرنے ہیں ایک ہے ڈونوٹ یہ کام نہیں کرنے ٹھیک ہے تو پہلا پہلو جو عبادت کا ہے وہ ہے ڈو کرو اوامر نیکی کرنا یعنی اچھے کام کرنا صالحات کرنا کہتے ہیں نا ان لذینہ عام منو عمل الصالحات کہان پاپ میں بار بار آیا ہے کہ اچھے اعمال کرو اچھے اعمال کرو تو معروف کے کام کرنا نیکی کرنا اچھے کام کرنا صالحات یہ سب اللہ تعالیٰ کے عوامر ہیں یہ عبادت کا ایک پہلو ہے کہ عبادت کرنا اس طرح دوسرا پہلو ہے کہ ڈونوٹ یہ کام نہ کرو بچ جاؤ حرام سے بچو گناہوں سے بچاؤ اپنے آپ کو منکرات کے قریب نہ جاؤ اللہ کی نافرمانی کے اور اللہ کی گناہوں کے جو کام ہیں ان کے قریب بھی نہ جاؤ تو یہ ہے نواہی جن سے رک جاؤ ان سے بچ جاؤ تو عوامر یعنی جن کا حکم دیا گیا ہے کہ یہ کام کرنے نواہی جن کاموں سے کرنے سے روکا گیا ہے تو حلال کو اختیار کرنا اچھے کام کرنا نیکی کرنا یہ ایک پہلو ہے اور حرام سے بچنا گناہ سے بچنا اللہ کی نافرمانی سے بچنا یہ دونوں پہلو ہیں تو یہ دونوں پہلو عبادت کے ہیں اور دونوں کو ایک ساتھ سر انجام دینا ہے یعنی اللہ کی اطاعت بھی کرنی ہے فرما بلداری بھی کرنی ہے اور جو نافرمانی کے گناہ کے کام سے ان سے بچنا بھی ہے تو عبادت کا حق ادا ہوتا ہے مثال کے طور پر ایک شخص نماز بھی ادا کرتا ہے اور روزے بھی رکھتا ہے اللہ کا ذکر بھی کرتا ہے لیکن ساتھ ساتھ وہ دوسرے گناہ کر رہا ہے چوری کر رہا ہے یا کوئی اور گناہ کر رہا ہے مثال کے طور پر کوئی بھی جو منکرات ہے جو حرام ہے ان کے اندر ملوث ہے تو وہ حقیقی معنیوں میں اللہ کی عبادت نہیں کر رہا اس عبادت کے ایک پہلو کے اوپر توجہ ہے اس کی کہ وہ عبادت نیکی والے کام کر رہا ہے لیکن جو دوسرا اہم پہلو ہے کہ حرام سے بچنا گناہ سے بچنا اس کو وہ نظر انداز کیے ہوئے ہے تو اس کی عبادت مکمل نہیں ہوتی عبادت کا حق ادا نہیں ہوتا عبادت کا تقاضا یہ ہے کہ دونوں پہلوؤں کے اوپر انسان کی توجہ ہو عبادت کے دونوں پہلو ہیں دونوں پہلوؤں کے اوپر انسان کی توجہ ہو نیکی والے کام بھی کرے اور جن کاموں سے بچنا ہے ان سے بچے بھی تو عبادت کا حق ادا ہوتا ہے نیکیاں بھی کرے گناہوں سے بھی بچے تو ایک کے عوامل ایک کے نواحی ایک کے ڈو ایک کے ڈو نوٹ ان دونوں کو جو ہے نا وہ سر انجام دینا ہے تو ایک بات یہ سمجھ میں آئی اگلی کہ عبادت کے دو پہلو ہیں اب آخری بات کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں آیت کے اندر کیا حکم دیا ہے کہ یا خلقت الجنب والانسا اللہ لیا کہ میں نے جنوں کو اور انسانوں کو کسی اور چیز کے لیے نہیں پیدا کیا نفی کے ساتھ تو اللہ تعالیٰ نے یہاں نفی کی ہے کہ میں نے کسی اور کام کے لیے نہیں پیدا کیا ہے اور پھر اس کے بعد جو ہے نا اسبات کیا کہ صرف ایک کام کے لیے وہ ہے اللہ کی عبادت کرو تو جو اس کا ایک لفظی ترجمہ یا ایک لفظی معنی جو ایک بنتا ہے لغوی طور پر ایک ظاہری مفہوم جیسے ہم کہیں گے تو اس آیت کا جو ایک ظاہری مفہوم ہمیں ہمارے سامنے واضح ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ اللہ نے صرف عبادت کرنے کا حکم دیا ہے اب اگر ہم یہ سمجھیں کہ بس عبادت یہ ہے کہ اپنی نماز روزہ حج زکات وغیرہ یہی عبادتیں ہیں بلا شبہ یہ عبادتیں ہیں بہت عظیم ترین عبادتیں ہیں ٹھیک ہے ان کو تو لازم سر انجام دینا ہے لیکن اگر ہم یہ سمجھیں کہ محض یہی عبادت ہے تو پھر تو جو ہے یہ دنیا کا نظام کیسے چلے گا پھر انسان کوئی بھی کمائے گا نہیں کوئی بھی معاش کے مسائل پھر اس کا گھر کا سسٹم کیسے چلے گا پھر اللہ نے تو حکم جانے صرف عبادت کرو اگر ہم سے نماز روزہ حجوات اللہ کے ذکر کو عبادت سمجھیں تو ہر کوئی مسئلہ بچھا گا, چوبیس گھنٹے بیٹھا رہے گا تو یہ عبادت تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے اوپر رکھی ہے کہ فرشتے ہر وقت اللہ کی عبادت کرتے ہیں نہ وہ کھاتے ہیں نہ پیتے ہیں نہ سوتے ہیں نہ تھکتے ہیں وہ ہر وقت اللہ ہی کی عبادت کرتے رہتے ہیں وہ ہر وقت نماز پڑھ رہے ہیں تو انسان کے لیے یہ نہیں ہے انسان کو یہ ساری عبادتیں بھی کرنی ہیں لیکن اصل جو عبادت کو سمجھنا ہے اس کی اصل روح کیا ہے عبادت کی حقیقت کیا ہے اس بات کو سمجھنا ہے کہ اللہ نے تو ہمیں چوبیس گھنٹے عبادت کرنے کا حکم دیا ہے تو ہم تو چوبیس گھنٹے میں نماز کتنی دیر پڑھتے ہیں ہمیں زیادہ تر ٹائم تو اور چیزوں میں بھی لگتا ہے ہمیں معاش کے لیے فکر کرنی ہے کمانا ہے اسی طریقے سے گھر کا سسٹم چلانا ہے کھانا کھانا ہے کھانا بنانا ہے خواتین کے لیے اسی طریقے سے آرام کرنا ہے سونا ہے بہت سارے معاملات ہیں تو یہاں تو اللہ نے حکم دیا ہے کہ ہمیں پیدا ہی صرف عبادت کے لیے کیا ہے تو اس کو سمجھنے کی یوں ضرورت ہے کہ عبادت کی حقیقت یا اس کی اصل روح کیا ہے تو وہ یہ ہے کہ عبادت کو جو ہے نا اپنا عمل نہیں بنانا کہ اسپیشلی ہم یہ کام کر کے عبادت کریں بلکہ اپنے ہر عمل کو عبادت بنانا ہے ہم چوبیس گھنٹے میں جو کچھ بھی کرتے ہیں نا تو وہ ہر عمل ہمارا جو نا عبادت بن جائے ہمارا سونا بھی عبادت ہو ہمارا کھانا پینا بھی عبادت ہو ہمارا کمانا بھی عبادت ہو ہماری گھریلو زندگی بھی عبادت ہو ہماری معاشرتی زندگی بھی عبادت ہو ہماری لین دین ہماری تجارتیں ہمارے تعلقات ہمارے سب کچھ ہمارا جینا ہمارا مرنا ہم جو کچھ بھی کرتے ہیں وہ سب کا سب عبادت بن جائے وہ سب کا سب عبادت کیسے بنے گا اب اسی بات کو سمجھنے کی انتہائی ضرور انتہائی ضرورت ہے کیوں اللہ پاک کا حکم ہے کہ وما خلقت الجنا ولاسا اللہ علیہ ابدون کہ میں نے جنوں انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے تو مطلب چوبیس گھنٹے عبادت کرنی ہے تو ہے تو یہ مشکل کام لیکن اس کو اگر سمجھ جائیں اللہ اللہ اور اللہ تو دے انشاءاللہ کوشش کریں اللہ سے مانگتے ہوئے تو یہی ہمیں جو ہے نا یہ آسان بھی ہو جائے گا انشاءاللہ اور ہم سے اللہ تعالیٰ کا مت جو ہے نا وہ تقاضا بھی یہی ہے ہم سے انسانوں سے اللہ تعالیٰ نے جو تقاضا کیا ہے جو بات ریکوائرڈ ہے وہ یہی ہے کہ اپنے ہر عمل کو عبادت بناؤ ٹھیک ہے اب یہ کھانا پینا یہ سب کچھ کمانا یہ سب انسان کی ضروریات ہیں تو ان ضروریات کو بھی ادا کرنا ہے یہ سب انسان کے فرائض میں سے بھی آتا ہے جو گھر کا ذمہ دار ہوتا ہے اس کے اوپر جو ہے نا فریض ہے یہ ساری چیزیں تو ان فریضوں کے ایسے ادائیگی کرو کہ تمہیں اس کے اوپر جو ہے نا عبادت کا ثواب ملے تو وہ کیسے ہوگا ہمارا ہر عمل عبادت کیسے ہو جائے گا اس کے لیے سات اصول ہیں یا سات نکات ہیں سات پوائنٹس ہیں یا سات باتیں ہیں جن کے اوپر عمل کریں گے تو انشاءاللہ ہمارا پوری چوبیس گھنٹے کے جتنے بھی معمولات ہیں سب کا سب عبادت ہو جائیں گے تو یہ سات انشاءاللہ جو ہے وہ اصول کیا ہیں سب سے پہلے کہ اللہ کی توحید کو اختیار کرنا لیا عبدون کی جو تفسیر ہے وہ لی واحد کہ ہم نے جنوں کو انسانوں کو اس لیے پیدا کیا کہ میری توحید کو اختیار کریں تو اللہ تعالیٰ کی توحید کو اختیار کر لینا توحید کو فہم حاصل کرنا توحید کے پر عمل کرنا اور شرک سے بچنا یہ پہلا اصول ہے ضروری ہے اس بات کے لیے کہ انسان چاہتا ہے اس کی پوری زندگی اس کو عبادت کا ثواب ملے عبادت کی اصل روح کو اصل حقیقت کو وہ سمجھ جائے کہ عبادت کا فلسفہ کیا ہے تو اس کے لیے سب سے پہلا کام اس کو یہی کرنا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کی توحید کو سمجھے وہ اللہ کی توحید کا علم حاصل کرے اور اپنی زندگی توحید کے تقاضوں کے مطابق گزارے اللہ کی توحید کو اختیار کر لے دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ وہ اپنے ہر عمل کو اللہ کے لیے سر انجام دے جو کچھ بھی کر رہا ہے اللہ کے لیے مثال کے طور پہ نماز ادا کرنی ہے تو وہ تو سمجھ میں آتی ہے کہ ٹھیک ہے نماز اللہ کے لیے ادا کرے گا کوئی اور نیکیاں کرنی ہے تو نیکی بھی سمجھ آتی ہے کہ اللہ کے لیے بات اللہ کے لیے کرے گا لیکن اب انسان کو کھانا کھانا ہے سونا ہے کمانا ہے بیوی بچے ہیں دیگر ضروری آتے ہیں دیگر کام کاج ہیں تو یہ کام کاج کیسے جو ہے یہ اللہ کے لیے ہوں گے تو یہ بھی اللہ کے لیے ہو سکتے ہیں ٹھیک ہے ایک انسان اگر کھانا کھا رہا ہے تو اس کی نیت کیا ہونی چاہیے اس کی نیت یہ ہونی چاہیے کہ یہ کھانا اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اللہ کا نام لے کے دعا پر کے جو نہ نا کھانا کھائے کھانا کھانے کے بعد کی دعا پر ہے اور نیت یہ رکھے کہ اس کھانا کھانے سے جو مجھے توانائی حاصل ہوگی جو قوت جو طاقت حاصل ہوگی وہ اللہ کی اطاعت اور فرما برداری کے کاموں میں ہی استعمال کروں گا تو اس کا کھانا کھانا بھی عبادت ہے انسان کو سونے کی ضرورت ہے جب انسان سوتا ہے اس نیت سے سوئے سنت کے مطابق اسکار کر کے کہ اس سونے کے بعد جو مجھے ایک ریفریش ہو جاؤں گا میں میری باڈی ریفریش ہو جائے گی جو صلاحیت جو قوت حاصل ہوگی میں مزید کام کر سکوں گا انرجیٹک ہو جاؤں گا میں کیونکہ انسان کی بیٹری ختم ہو جاتی ہے کام کر کے تھک جاتا تھکن ہو جاتی ہے جب سوتا ہے تو بیٹری چارج ہو جاتی ہے تو میں پھر اس کے بعد مزید جو طاقت آئے گی میں اس کو اللہ کے اطاط کے فرما بازاری کے کاموں میں استعمال کروں گا تو سونا بھی عبادت ہے اسی طریقے سے پوری زندگی ہے بیوی بی بچے ہر چیز جو ہے اس کی جو ہے نا وہ جتنی بھی ضروریات ہیں ساری چیزیں جو ہے نا بیوی بچوں جو شادی کروں گا بچے ہوں گے ان کی اسلامی پرورش کروں گا کماؤں گا اپنے گھر والوں کے اوپر خرچ کروں گا دین کی خدمت کروں گا تو اس کا ہر عمل جو ہے وہ سب کچھ عبادت ہو جائے گا کہ اپنی نیت اپنے ہر عمل کو خالص اللہ کے لیے سزا انجام دے کل ان سلاتی و نسخی و مہیا و مماتی لاہ رب العالمین آپ کہہ دیجئے کہ میں بے شک میری نماز میری قربانی میرا جینا میرا مرنا میرا سب کچھ میرے سارے اعمال میرے اللہ کے لیے ہیں تو جب یہ نیت ہوگی کہ ہر عمل اللہ کے لیے ہے تو وہ عبادت بن جائے گی تیسرا نقطہ یہ ہے کہ انسان کو جو بھی نعمت حاصل ہو کوئی اچھائی ملے کوئی فائدہ ہو جائے کوئی فائدہ حاصل ہو کوئی فائدہ حاصل ہو اس کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف کرے ہر نعمت ہر اچھائی ہر فائدے کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف کرے اور اللہ کا شکر ادا کرے الحمد للہ الحمد للہ جو ہے کلیمہ حمد بھی ہے کلیمہ شکر بھی ہے تو حمد تعریف کے ساتھ اور شکر کے ساتھ ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ کی تعریف و توصیف اللہ تعالیٰ کی ہم اللہ کے شکر کے ساتھ شکر گزاری کے جذبات کے ساتھ تو ہر نعمت ملنے کے اوپر اس کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف کرے کہ الحمدللہ یہ نعمت اللہ تعالیٰ نے دی ہے اور اس کے اوپر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے چوتھا نقطہ یہ ہے کہ انسان کو پریشانیاں بھی آتی ہیں مصیبت اور برائی بھی آ جاتی ہے بیماریاں آ جاتی ہیں ٹھیک ہے تکلیفیں آ جاتی ہیں تو ہر مصیبت ہر برائی کی نسبت اپنے اعمال اپنے گناہوں کی طرف کرے انسان کی کیا عادت ہوتی ہے کوئی پریشانی کوئی مصیبت آتی ہے فوراً کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے کوئی آزمائش آئی ہے اسے کیسے پتہ چلا کہ یہ آزمائش ہے آزمائش ہو سکتی ہے لیکن اللہ تعالیٰ تو آزماتا نیک مندوں کو ہے ہم تو یہ رکھ کہ جو ہے نا تو یہ سوچ رکھیں گے جو سلف و ساحلین کے جو ہے نا وہ فہم کے بالکل مطابق ہے کہ کوئی بھی کوئی برائی آتی ہے سلف و ساحلین کو مصیبت آتی ہے وہ فوراً استغفار کرتے کہتے ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہے تو ہمیں فوراً یہ کہنا چاہیے کہ یہ جو مصیبت آئی ہے پریشانی آئی ہے یہ ہمارے گناہوں کے سبب ہے اس کے. یہ ہمارے گناہوں کا وبال ہے ہم بہت گنہ گار ہیں اس لیے ہمیں اللہ تعالیٰ سے استغفار کرنا چاہیے تو چوتھا نقطہ یہ ہے کہ ہر مصیبت اور برائی کی نسبت اپنے گناہوں کی طرف کرے کہ میں گنہگار ہوں اور اس کے اوپر صبر کرے اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے استغفار کرے توبہ استغفار کوئی نعمت ملے تو اللہ کا شکر ادا کرے الحمد اور شکر ادا کرے اور کوئی برائی ملے تو صبر کرے اور استغفار کرے اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کرے پانچواں نقطہ یہ ہے کہ جو فرض عبادتیں ہیں جیسے فرض نماز ہے فرض روزہ ہے فرض زکوات ہے فرض حج ہے ان کو تو وہ شوق کے ساتھ ادا کرے وہ تو لازم ہے کمپلسری ہے مگر ان کے ساتھ ساتھ نفلی عبادتیں بھی کرے نماز ادا کر لی فرض اب سنتیں بھی ادا کرے نفلی نفلی نماز بھی پڑھے رمضان کے روزے رکھے فرض ہیں لیکن ساتھ میں نفلی روزے بھی رکھے فرض زکوۃ ادا کر دی اگر توفیق دی اللہ نے تو نفلی صدقہ خیرات بھی کرے تو نفلی عبادتوں کے اندر محنت کرے اور نوافل کی کثرت کرے ٹھیک ہے تو یہ پانچواں نقطہ ہے چھٹا نقطہ یہ ہے کہ انسان سماتا ہے اس کی ضرورت ہے تو اس کی کمائی جو ہے وہ حلال ہونی چاہیے حرام سے بچے کمانے میں تو یہ حلال کمائے گا محنت کرے گا یہ اس کی محنت یہ معاش یہ اس کے لیے باعث عجر و ثواب ہے اور یہ عبادت ہے کہ انسان کمائے گا کس کے لیے اپنے ماں باپ کے لیے بیوی بچوں کی پرورش کے لیے بہن بھائیوں کے اوپر خرچ کرے گا اللہ کے راستے میں خرچ کرے گا رشتہ داروں کے اوپر اور پڑوسیوں کے اوپر ضرورت مندوں کے اوپر فی سبیل اللہ کرے گا تو یہ سب عبادتیں ہیں یہ سب یہ کمانا عبادت ہے اگر وہ حلال کماتا ہے محنت کرتا ہے حرام سے اپنے آپ کو بچاتا ہے اپنے گھر والوں کو حلال کھلاتا ہے بیوی کے منہ میں حلال جو ہے نا حلال رقمہ دیتا ہے ماں باپ کو حلال جو ہے نا وہ کھلاتا ہے ماں باپ کی خدمت کرتا ہے بچوں کو حلال روزی کھلاتا ہے تو یہ عبادت ہے اور یہ بہت اچھی بات مجھے یاد آئی کہ پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے جس کے کرنسی نوٹس کے اوپر یہ جملہ لکھا ہوا ہے اب اللہ جانتا ہے کہ کس نے کس اللہ کے بندے نے جملہ یہ کب لکھوا دیا تھا نوٹوں کے اوپر آج تک چلا ہوا آ رہا ہے بہت ہی خوبصورت جملہ ہے کہ حصول رزق حلال این عبادت ہے یہ پاکستانی نوٹوں کے اوپر کرنسی نوٹ کے اوپر لکھا ہوا ہوتا ہے حصول رضق حلال عین عبادت ہے اور بالکل سچ ہے یہ جملہ کہ حلال روزی کمانا یہ عین عبادت ہے تو چھٹا نقطہ یہ ہے کہ انسان جو ہے حلال روزی کمائے اسی طریقے سے جو خواتین گھر کے اندر کام کاج کرتی ہیں وہ گھر کے کام کاج اس نیت سے کریں گی کہ ہم گھر کے سنبھال رہی ہیں ہمارے شوہر کام کر رہے ہیں یا باپ بھائی وغیرہ جو گھر کے مرد باہر کام کر رہے ہیں اور ہم بھی ان کی جو ہے نا خدمت میں گھر کے کام کاج کو سنبھال لی ہوئی ہیں تو ان کے گھر کے کام کاج کرنا جو ہے نا یہ برتن دھونا کھانا پکانا صفائی کرنا بچوں کی پرورش شوہر کی خدمت ماں باپ کی خدمت ساس سسر کی خدمت یہ سب کی سب عبادتیں ہیں یہ سب کے سب عبادتیں اب ان کی نیت کیا ہے کہ یہ اس سے ہمارا رب راضی ہو جائے اللہ نے حکم دیا ہے اپنے گھر کے کام کاج کرنے کی شوہر کی خدمت ماں باپ کی خدمت ساس سسر کی خدمت بچوں کی پرورش بچوں کی خدمت ان میں وہ تھکتی ہیں بیچاری صبح سے لے کے رات تک کام کرتی ہیں یہ تھکنا یہ عبادت ہے کام کر کر کے بیچاری تھک جاتی ہیں ہلکان ہو جاتی ہیں نڈھال ہو جاتی ہیں بیمار بھی ہو جاتی ہیں یہ سب عبادتیں ہیں تو یہ اگر ان جو نکات بتا رہا ہوں اللہ کی توفیق ان نکات کے اوپر عمل کریں گی تو ان کا خان، ان کا جو نا کام کرنا یہ سب کچھ عبادتیں ہیں تو ان کو چاہیے کہ وہ خوش دلی کے ساتھ یہ سارے کام کریں کہ یہ عبادت ہے اس کو معمولی نہ سمجھیں اگر گھر کو سنبھال رہی ہیں گھر کے کام کاج کر رہی ہیں تو یہ عبادت ہے جو حدیث ہے نا کہ نبی صلاحت السلام شاط فرماتے کہ جو خاتون جو ہے وہ اپنی اللہ کی عبادت کرتی ہے اپنے رمضان کے روزے رکھتی ہے اپنی پانچ نمازیں ادا کرتی ہے شور کی خدمت کرتی ہے اپنی جو ہے نا وہ گھر کو سنبھالتی ہے اس کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھل جاتے ہیں جس دروازے سے چاہے وہ جنت میں چلی جائے تو یہ گھر کے کام کاج یہ سب جو ہے نا اس کے لیے عبادت ہیں۔ آخری نقطہ اور ساتواں نقطہ یہ ہے کہ روز مرہ کے اسکار اس کے اندر ایک تو وہ اسکار ہیں جو انسان ہر وقت کرتا ہے جیسے ہر کام سے پہلے بسم اللہ ہے ہر کام کی دعا ہے تو جو روزمرہ کے ہمارے معمولات ہیں ہر کام کے سے پہلے ایک دعا ہے بسم اللہ ہے اس کے اذکار ہیں ٹھیک ہے اسی طریقے سے نماز کے بھی اذکار ہیں صبح شام کے بھی اذکار ہیں تو یہ جو صبح شام کے نماز کے جو روزمرہ کے مصنون اذکار ہیں ان کی پابندی ہو ان کے تو لازم پڑھنا ہے کہ اللہ سے غافل نہیں ہونا اللہ کی یاد سے اللہ کے ذکر سے غافل نہیں ہونا اس کے علاوہ بھی کام کاج کرتے ہوئے چلتے پھرتے ہوئے ہر وقت جو نا زبان پہ اللہ کا ذکر ہو سبحان اللہ الحمد للہ اللہ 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 اکبر استغفار ہے درود شریف ہے قرآن پاک کی تلاوت ہے ٹھیک ہے تو ہر وقت زبان پہ اللہ کا ذکر ہو تو جب یہ ساتھ انشاءاللہ جو میں نے پوائنٹس بتائے ہیں کہ اللہ کی توحید کو اختیار کرنا ہر عمل اللہ کے لیے کرنا نیت اللہ کے لیے ہو ہر نعمت کی نسبت اللہ کی طرف کرنا الحمدللہ کہنا اللہ کا شکر ادا کرنا کوئی مصیبت آ جائے اس کی نسبت اپنے گناہوں کی طرف کرنا اور توبہ استغفار کرنا صبر کرنا فرائض کی پابندی کرنا نوافل میں محنت کرنا اور حلال روزی کمانا گھر کے کام کاج کرنا اور روزمرہ کے اذکار کرنا اور ہر وقت اللہ کا ذکر کرنا جب یہ سب کچھ کریں گے یہ ساتوں پوری جو ایک لسٹ ہے تو ہر عمل عبادت ہوگا پھر پھر چوبیس گھنٹے انشاءاللہ اللہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے بہت بڑی اللہ کا فضل اللہ کی رحمت ہے کہ چوبیس گھنٹے ہمارے نامہ اعمال میں عبادت کا ثواب لکھا جا رہا ہے یہی اس کا جو نا مفہوم ہے یہی یہی عیسائیت کا پیغام ہے یہی آیت ہم سے تقاضا کرتی ہے اما خلق الجن و السا اللہ اللہ تعالیٰ میں توفیق عطہ فرمائے سبحان ربی العزت یسفون وسلام المسلیم الحمد للہ رب, رب العالمین